نورو کی یاسین میں اولی میڈیا کالج ہے وہاں صبح 9 بجے پروگرام ہوگا ہم اپنے متعلقین کو وہاں پہنچانے کی کوشش کریں حضرت کا وہاں پروگرام ہے نو یاسین میں اولی میڈیا کالج میں کل صبح 9 بجے طلبا اساتذہ جو عصری اداروں میں تعلیم پا رہے ہیں إقرارا باللسان وتصديقا
بالقلب أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللہ تعالیٰ ہم سب کی توبہ کو قبول فرمائے. بہت مختصر سے اس معمولات میں بتا رہا ہوں. سب سے پہلے تو تیسرا کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر, یہ تیسرا کلمہ یہ صبح اور شام دونوں وقت آپ دو دو تسبیح پڑھیں دو دو سو دفعہ. یہ بھی آپ کو شروع میں مشکل لگے اسے ایک تسبیح پڑھ دیں, سو بار دو بار دو بار شام, اور اسی طرح دو سو بار یا دو تسبیح درود شریف پڑھ دیں. جو بھی درود شریف آپ کو یاد ہو وہ والا درود شریف دو سو بار پڑھ دیں. بہت مختصر سا درود یہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں, اللہم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم. یہ بھی دو تسبیح صبح دو تسبیح شام, اسی کے لیے بہت چھوٹ میں مشکل ہو تو ایک تسبیح صبح اور ایک تسبیح شام, اسی میں بہت اچھا ہے. یہ بھی ایک یاد نہ ہو تو صرف استغفر اللہ استغفر اللہ, اسی بھی دو تسبیح پڑھنے دو سو بار صبح دو سو بار شام. کوشش کریں کہ گناہوں سے بچیں, لا یعنی باتوں سے بچیں, اللہ کے راستے میں وقت لگائیں, علماء کی خدمت کریں, مدرسوں کا ساتھ دیں, اپنے بچوں کو عالم اور حافظ اور قاری بنانے کی ضرور نیت کریں. اللہ تعالی ہم سب کو قبول کریں. مہینے کا شمار بھی یہاں آیا ہے, تھوڑی سی تعداد میں بچا ہے, آپ علماء ہیں, بہت فائدہ آپ کو محسوس ہوگا اگر آپ کو سرکار تو وہ شمارہ لے لیں گے. فروری کا شمارہ بھی موجود ہے اور مارچ کا شمارہ وہ آپ لیتے جائیے, اور ہو سکے تو جہاں تک ہو سکے علماء اس کے مستقل خریدار ہو جائے, اور ہر مہینے آپ کو کچھ ایسی چیزیں ملتی رہیں گی جن سے آپ کو ذمہ داری کی ادا کرنے میں آسانی. Thank you.